السلام علیکم ورحمۃ اللہ میرا نام ہے عارش فوزان اور میں تنزانیا سے آیا ہوں بہت زیادہ ایکسائٹمنٹ بھی ہے حضور کو دیکھنے کی اور ایک طرح کا ان کا جو روب ہے وہ الگ ہی ہے کیونکہ ان کا جو درجہ ہے تقویٰ کا ہم تو ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہیں تو ان سے ایک ڈر بھی ہے تو کو بس یہی ہے کہ حضور سے جا کے دعا کا کہنا ہے اور تو کو یہی ہے کہ بس ان کے منہ سے تو ایک دعا بھی نکلی ہوئی عرش تک پہنچ جائے گی تو میں امی سے یہی بول رہا تھا کہ ہم نے سلام کرنا ہے حضور سے حال پوچھنا ہے اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے جب اندر گیا ہوں حضور پہ پہلی جھلک پڑی ہے تو وہ انسان نہیں لگے وہ فرشتے لگے بس کوئی آپ کچھ بیان نہیں کر سکتے حضور سے ملاقات کے بعد کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے اٹس جسٹ آؤٹ آف دس ورلڈ یو نو تو میں نے حضور کو بتایا کہ حضور میں آپ سے پہلی دفعہ مل رہی ہوں میں کبھی بھی کسی خلیفہ وقت سے نہیں ملی تو حضور نے ذرا ہی شفقت مجھے وہاں سے اپنے پاس سے ایک انگوٹھی گفٹ کی ہے یہ تو برک ہمیشہ ساری زندگی میرے ساتھ رہے گا اور یہ میری نسلوں میں ٹرانسفر ہوتا رہے گا انشاءاللہ جب ہم حضور کو ٹی وی پہ دیکھتے ہیں جمعے پہ خطبے پہ دیکھتے ہیں اسے لائیو اور لائیو دیکھنے میں بہت فرق پڑتا ہے اب جیسے اندر جاتے ہیں ایک فرشتہ نظر آئے ہمیں جیسے ایک فرشتہ ہوتا ہے مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں کس طرح بتاؤں مجھے بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کس طرح آپ کو بتاؤں گی کہ میں کیا دیکھ کے آئی ہوں اور میں بیان نہیں کر سکتی ہوں لفظوں میں کہ میں نے کیا دیکھا میں بالکل نہیں بیان کر سکتی بس یہ اس خلافت سے اللہ تعالیٰ ہمیں جوڑے رکھے ہماری نسلوں کو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ جوڑے رکھے